السلام علیکم پیارے ویورز، شاہد گارڈن میں خوش آمدید۔ آج میں آپ کو اپنے گارڈن میں لہسن کی جو چھوٹی سی پیڑ ہے اس کا وزٹ کرنے جا رہا ہوں۔ یہ لہسن جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ٹوٹلی ہائبرڈ ہے اور اسے آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کی گروتھ کافی اچھی ہے اور ابھی یہ پک گئی ہے، ایک دو دن میں ہم اسے نکالیں گے۔ آج کل اس کی مانگ بہت زیادہ ہے ہمارے علاقے میں، اگر آپ کے پاس جگہ ہے گارڈن کی تو آپ کوشش رہے آپ اس میں اسے لگائیں اور اسے کافی اچھا خاصا انکم آپ لے سکتے ہیں۔ تو لہسن ایک بہت، اس کو میں نے بہت ہی گنا لگائے ہیں، مطلب کہ یہ بہت ہی، ایک اس کی جو اسکوائر فٹ ہے کہ اس میں میں نے کم سے کم 30 کے قریب اس میں پلانٹس لگائے ہیں جو کہ کم سے کم 10 ہونے چاہیے، اس کے باوجود اس کی کافی اچھی گروتھ ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو امید ہے آج آپ کو ہماری لہسن کی ویڈیو پسند آئی ہوں۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر لائک کریں۔ شکریہ، والسلام، بائے بائے۔